مسند احمد میں یہ حدیث ہے کہ سیدنا علی کہتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرا جھگڑا ہوگا ایک دفعہ عائشہ کے ساتھ، تو حضرت علی نے کہا میں بڑا ظالم ہوں گا یا رسول اللہ کہ میں آپ کی بیوی کے ساتھ جھگڑا کروں گا، آپ فرمایا نہیں وہ ظالم ہوگی اس وقت، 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 نعوذ باللہ نعوذ باللہ، یہ بالکل جھوٹ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا بالکل نہیں فرمایا، کسی بھی روایت میں نہیں، نہ مسند احمد میں نہ کسی اور کتاب میں کہ حضور علیہ السلام نے یہ فرمایا ہو کہ نہیں وہ ظالم ہوگی اس وقت۔ امی عائشہ رضی اللہ عنہا جن کی عفت پاک دامنی کی گواہی اللہ نے خود قرآن میں دی، جو امی خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بعد ازواج مطہرات میں سب سے زیادہ محبوب تھیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو، ان کے متعلق مرزے نے ظالم کا لفظ استعمال کیا اور نسبت حضور علیہ السلام کی طرف کر دی کہ حضور علیہ السلام نے ان کو ظالم کہا، نعوذ باللہ۔ تو یا رسول اللہ مجھے کیا حکم دیتے ہیں؟ فرمایا کہ وہ جب ظلم کرے گی تو تم اس کو واپس چھوڑ آنا جہاں سے وہ آئی تھی۔ دیتے ہیں فرمایا کہ وہ جب ظلم کرے گی، دیتے ہیں فرمایا کہ وہ جب ظلم کرے گی تو، یہ بھی بالکل جھوٹ ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کہیں نہیں فرمایا کہ جب وہ ظلم کرے گی، یہ جملہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہی نہیں۔ مسند احمد والی روایت کی عربی عبارت آپ کے سامنے ہے، اس میں دونوں باتیں نہیں ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہو کہ عائشہ ظالم ہوگی یا یہ فرمایا ہو کہ جب وہ ظلم کرے، یہ دونوں باتیں مسند احمد کی روایت کے اندر نہیں ہیں، لیکن مرزے نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر اتنا بڑا جھوٹ بول دیا امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ظالم ثابت کرنے کے لیے، اگرچہ یہ روایت بھی ضعیف ہے۔ اس کے اندر ایک راوی ہے فضیل بن سلیمان نمیری، جس کے متعلق مشکات 2166 نمبر روایت کے تحت زبیر علی زئی صاحب نے اسی مشکات میں جو مرزے کے سامنے ٹیبل پر رکھی ہوتی ہے ضعیف لکھا ہوا ہے۔ تو مرزے نے ایک تو ضعیف روایت بیان کی اور اس کا ضعف بھی بیان نہیں کیا، ڈنڈی ماری، اور پھر اس ضعیف روایت کو بیان کرتے ہوئے دو بڑے بڑے جھوٹ بول دیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر امی عائشہ رضی اللہ عنہا کو ظالم ثابت کرنے کے لیے۔ پھر مرزے کی بدبختی کی انتہا دیکھیں کہ جب اس سے پوچھا گیا کہ حدیث کے اندر تو یہ الفاظ نہیں ہیں، تو مرزے نے غلطی ماننے کی بجائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جھوٹ بولا تھا اس پر مزید پکا ہو گیا اور پوری ڈھٹائی سے مزید بغض کا اظہار کرتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر مزید جھوٹ بول دیا۔ مرزے نے کہا کہ جی میں نے تو نرم لفظ بولا تھا، حدیث میں تو بدبخت کا لفظ آتا ہے، میں نے تو نرم لفظ بولا تھا، آپ بدبخت کا لفظ بول دیں، نعوذ باللہ۔ یہ تو ہمارے چھوٹے چھوٹے الفاظ کو لے کے بیٹھے ہیں، جی اس نے کہہ دیا بدبخت، وہ حدیث میں موجود ہے، میں نے تو اس کے لیے نرم لفظ استعمال کیا تھا ظالم، ان کو ہضم نہیں ہوا۔ یہاں پہ بھی میں نے جو یہ ورڈ استعمال کیا، ایک یہ تھا کہ میں یہ کہتا کہ حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ میں تو بڑا بدبخت ہوں اگر میں آپ کی بیوی کے ساتھ لڑوں، تو میں نے کہا کہ حضرت علی نے فرمایا کہ میں تو بڑا ظالم ہوں گا۔ یہاں مرزا چلاکی دکھا رہا ہے، اس پر تو بات ہوئی نہیں تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو کیا کہا، اس پر تو بات ہی نہیں ہوئی تھی، بات یہ ہوئی تھی کہ حضور علیہ السلام نے امی عائشہ رضی اللہ عنہ کو ظالم کہا یا نہیں کہا۔ تو میں نے ہلکا ورڈ اس کے لیے یوز کیا کیونکہ میں محاورہ ترجمہ کر رہا تھا، آپ کو زیادہ شوق ہے تو آپ وہ ترجمہ کر لیں پھر، اشقاہم، میں تو بڑا بدبخت ہوں، نعوذ باللہ۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا لا، نہیں، لیکن، لیکن، یہ بات اس وقت کی جاتی ہے جب بالکل اس کے اپوزٹ بات ہو۔ لیکن کا مطلب مرزے نے یہ نکال لیا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں تو بڑا بدبخت ہوں گا تو حضور نے فرمایا نہیں لیکن، لیکن کا مطلب مرزا کہتے ہیں اس کے اپوزٹ، یعنی امی عائشہ رضی اللہ عنہ نعوذ باللہ حضور علیہ السلام ان کو بدبخت کہہ رہے ہیں کہ وہ بدبخت ہوں گی نعوذ باللہ، حالانکہ لیکن پر حضور علیہ السلام کی بات ختم نہیں ہوئی، لیکن کے بعد حضور کیا کہنا چاہتے ہیں وہ روایت کے اندر موجود ہے، وہ یہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا جب ایسا ہو تو ان کو ان کی امن کی جگہ تک پہنچا دینا۔ لیکن مرزے نے پھر اپنی طرف سے جھوٹ شامل کر دیا کہ نعوذ باللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو امی عائشہ کو بدبخت کہا تھا، میں نے تو نرم لفظ
لفظ استعمال کیا، میں نے تو ظالم کہہ دیا۔ تھوڑی دیر کے لیے آپ یہ تصور کر لیں کہ جس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نامزد کر کے بدبخت کہہ دیں، اس کا کیا مقام رہ جاتا ہے؟ ایک طرف امی عائشہ رضی اللہ عنہا کے فضائل سامنے رکھیں، کسی اور بیوی کے ساتھ بستر میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہوتے تھے وہی نہیں اترتی تھی سوائے امی عائشہ رضی اللہ عنہا کے، امی عائشہ کے ساتھ حضور بستر میں بھی ہوتے وہی پھر بھی آ جاتی تھی، جن کی گود میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی۔ آخری دنوں میں حضور علیہ السلام کی خواہش تھی کہ میری بیماری کے دن امی عائشہ کے گھر میں گزرنے چاہیے، تو آپ کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے ساری بیویوں نے اجازت دے دی تھی۔ تو محبوب سید الانبیاء کے متعلق مرزے نے پوری ڈھٹائی کے ساتھ ظالم کا لفظ بھی استعمال کیا، بدبخت کا لفظ بھی استعمال کیا، اور جھوٹ بول دیا کہ خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، حالانکہ مسند احمد کی روایت باوجود اس کے کہ ضعیف ہے، اس کے اندر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ایسا فرمان نہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے امی عائشہ رضی اللہ عنہا کو ظالم یا بدبخت کہا ہو۔ مرزے نے چونکہ خود بدبخت کہنا تھا لیکن اس نے جھوٹ بول دیا حضور علیہ الصلاۃ والسلام پر، اور اب تک مرزے نے اپنے اس جھوٹ سے توبہ نہیں کی، معافی نہیں مانگی۔ اب مرزے کے شاگردوں پر ہم فیصلہ چھوڑتے ہیں، وہ خود فیصلہ کریں کہ جس بدبخت نے امی عائشہ رضی اللہ عنہا کے لیے ظالم اور بدبخت تک کے لفظ استعمال کیے، اپنے ضمیر اور اپنی غیرت کو جھنجھوڑتے ہوئے اس کے متعلق کیا کہیں گے۔ مرزے کے شاگرد خود فیصلہ کر لیں۔